صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. میں لب کشا نہیں ہوں اور مہو التجا ہوں, میں لب کشا نہیں ہوں اور مہو التجا ہوں, میں محفل حرم کے آداب جانتا ہوں, میں لب کشا نہیں ہوں. کوئی تو آنکھ والا گزرے گا اس طرف سے, کوئی تو آنکھ والا گزرے گا اس طرف سے, تیبہ کے راستے میں میں منتظر کھڑا ہوں. یہ روشنی سی کیا ہے, خوشبو کہاں سے آئی ہے, یہ روشنی سی کیا ہے, خوشبو کہاں سے آئی ہے. شاید میں چلتے چلتے, شاید میں چلتے چلتے روزے تک آ گیا ہوں, شاید میں چلتے چلتے روزے تک آ گیا ہوں. تیبہ کے سب بھکاری پہچانتے ہیں مجھ کو, تیبہ کے سب بھکاری پہچانتے ہیں مجھ کو, مجھ کو خبر نہیں تھی میں کس قدر بڑا ہوں. دوریوں حاضری میں ایک بات مشترک ہے, دوریوں حاضری میں ایک بات مشترک ہے کہ کچھ خواب دیکھتا تھا اور کچھ خواب دیکھتا ہوں. اقبال اقبال مجھ کو اب بھی محسوس ہو رہا ہے, اقبال مجھ کو اب بھی محسوس ہو رہا ہے, اقبال مجھ کو اب بھی محسوس ہو رہا ہے, اقبال مجھ کو اب بھی محسوس ہو رہا ہے کہ روزے کے سامنے ہوں اور نعت پڑھ رہا ہوں. اقبال مجھ کو اب بھی محسوس ہو رہا ہے, اقبال مجھ کو اب بھی محسوس ہو رہا ہے کہ روزے کے سامنے ہوں اور نعت پڑھ رہا ہوں.
इकबाल मुझको अब भी महसूस हो रहा है कि रोज़े के सामने हूँ और नात पढ़ रहा हूँ। मैं लब खुशा नहीं हूँ और मैं विलती जाऊँ, मैं महफिले हरम के आदाब जानता हूँ, मैं लब कुशा नहीं हूँ।